रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछली सबक में हमने पढ़ा कि जो लोग एहतिसाम बिल्लाह करते हैं, यानी अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ लेते हैं, तो वही लोग कामयाब और कामरान होते हैं। यानी जो इस्लाम के अहकाम और फराइज़ को पूरे तौर पर बजा लाते हैं और मनहियात से रुक जाते हैं, तो वही लोग कामयाब और कामरान हैं। आखिरत की जिंदगी उन्हीं का मुकद्दर होगी। आगे पढ़ते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्तईन। अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमाते हैं, कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरूना बिल मारूफी व तनहौना अनिल मुनकरी व तुमिनूना बिल्लाह वलौ आमना अहलुल किताबि लकाना खैरल लहुम मिनहुमुल मुमिनूना व अक्सरुहुमुल फासिकून। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम बेहतरीन उम्मत हो जो लोगों के लिए ही पैदा की गई हो, कि तुम नेक बातों का हुक्म करते हो और बुरी बातों से रोकते हो और अल्लाह पर ईमान रखते हो। इस आयत मुबारका में उम्मत मुस्लिमा को खैर उम्मत करार दिया गया है और उसकी वजह, उसकी इल्लत ये बताई गई है कि तुम अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर का फरीजा अंजाम देते हो, यानी तुम बुराइयों से रोकते हो, भलाइयों का हुक्म देते हो और अल्लाह पर ईमान रखते हो। गोया कि ये उम्मत अगर इन इम्तियाजी खुसूसियात से मुत्तसिफ रही, जुड़ी रही, तो फिर वो खैर उम्मत है। बसूरत दिगर ये इम्तियाज से महरूम भी पा सकती है। और उसके बाद जो है अहले किताब की मजम्मत से भी उसी नुक्ते की वजाहत मकसूद होती है कि अगर कोई शख्स अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर नहीं करेगा तो वो भी कुफ्फार के ही मुशाबे होगा, कुफ्फार अहले किताब के ही मुशाबे होगा। जैसा कि सूरह मायदा आयत नंबर 79 में अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमाते हैं कि वो एक दूसरे को बुराई से नहीं रोकते थे जो वो किया करते थे। सवाल ये पैदा होता है कि अम्र बिल मारूफ जो है वो फर्ज ऐन है या फर्ज किफाया है? तो अक्सर उलमा की राय ये है कि ये फर्ज किफाया है, यानी उलमा की जिम्मेदारी ये आयद होती है कि वो अवाम को अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर बताए, उन्हें बुराइयों से रोके, भलाइयों का हुक्म दे। इसका ये मतलब हरगिज नहीं है कि आम उम्मत यानी उम्मत मुस्लिमा में आम इंसान जो है वो इससे बरी है, बल्कि हर एक मुसलमान की जिम्मेदारी ये है कि वो अगर कोई अच्छी बात जानता है तो वो लोगों को बताए और बुरी बातों से मना करे। क्योंकि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, बल्लिगु अन्नी वलो आया, कि मेरी बात पहुंचाओ अगरचे वो एक आयत ही क्यों ना हो, यानी एक छोटी सी हदीस ही क्यों ना हो, छोटी सी बात ही क्यों ना हो। अगर तुम्हें पता है तो वो तुम दूसरों को भी बताओ। लेकिन उलमा की जिम्मेदारी ज्यादा होती है क्योंकि वो मारूफ और मुनकर का इल्म रखते हैं, वो हक और बातिल को पहचानते हैं, वो सही और गलत की परख रखते हैं। इसलिए उनकी जिम्मेदारी ज्यादा है कि वो इस फरीजे को बखूबी अंजाम दें। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं, अगर अहले किताब भी ईमान लाते तो उनके लिए बेहतर था, उनमें ईमान वाले भी हैं लेकिन अक्सर तो फासिक हैं। यानी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर अहले किताब ईमान लाते तो उनके लिए बेहतर था, उनकी उखरवी जिंदगी संवर सकती थी। और उसके बाद फरमाया कि उनमें उनमें से कुछ लोग जो है वो ईमान वाले भी हैं, जैसे अब्दुल्ला बिन सलाम रजी अल्लाह अन्हु और दीगर दूसरे मुसलमान जो तादाद में कम थे। ला यजुर्रुकुम इल्ला अदन व युकातिलुकुम युवल्लुकुमुल अदबारा सुम्मा ला युनसरून। वो तुम्हें सताने के सिवा और ज्यादा कुछ जरर नहीं पहुंचा सकते। अगर लड़ाई का मौका आ जाए तो पीठ मोड़ लेंगे, फिर मदद ना किए जाएंगे। यहाँ पर अजन आया है। अजन के माने होते हैं जबानी तकलीफ देना, बोहतान तराशी करना, इफ्तरा पर्दाजी करना, किसी को जबान के जरिए से तकलीफ देना जिससे वक्ती तौर पर दिल को तकलीफ पहुंचती है। और यहाँ पर मैदाने जंग में वो तुम्हें शिकस्त भी नहीं दे सकते हैं। और ऐसा ही हुआ कि मदीना से यहूदियों को निकलना पड़ा, फिर जब खैबर फतह हुआ तो वहां से भी वो निकाले गए। इसी तरीके से शाम के इलाकों से ईसाइयों को मुसलमानों के हाथों से शिकस्त हुई और हालांकि फिर उन्होंने सलीबी जंगों में ईसाइयों ने उसका बदला लेने की पूरी कोशिश की और वो बैतुल मकदिस पर काबिज भी हो गए। फिर 90 साल के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने दोबारा से बैतुल मकदिस को फतह किया और मुसलमानों का गलबा हो गया। लेकिन अब बज़ाहिर मुसलमानों की ईमानी कमजोरी के नतीजे में
اور اہل کتاب یعنی یہود اور نصارہ کی سازشوں اور کوششوں کی وجہ سے بظاہر بیت المقدس مسلمانوں کے ہاتھوں سے نکلتا ہوا نظر آ رہا ہے، لیکن وہ وقت دور نہیں کہ انشاءاللہ یہ حالت بھی تبدیل ہوگی، اور خاص طور پہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ظہور ہوگا، عیسائیت کا خاتمہ ہوگا اور اسلام کا غلبہ ہوگا، جیسا کہ احادیث مبارکہ سے پتہ چلتا ہے۔ ضربت علیہم الذلۃ اینما ثقفوا الا بحبل من اللہ وحبل من الناس یباؤ بغضب من اللہ وضربت علیہم المسکۃ ذلک بانہم کانوا یکفرون بآیات اللہ ویقتلون الانبیاء بغیر حق ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون۔ ان پر ہر جگہ ذلت کی مار پڑی الا یہ کہ اللہ کی یا لوگوں کی پناہ میں ہو، یعنی یہودیوں پر جو ذلت اور مسکنت چھائی ہے تو وہ غضب الہی کے نتیجے میں ہوئی ہے۔ یہودیوں پر ذلت اور مسکنت غضب الہی کے نتیجے میں ان پر مسلط کی گئی ہے، اور اس سے بچاؤ کی بھی دو صورتیں بتائی گئی ہیں۔ ایک تو یہ کہ وہ اللہ پر ایمان لے آئیں یعنی اسلام قبول کر لے، یا پھر اسلامی مملکت میں ذمہ کی حیثیت سے جزیہ دے کر رہنا قبول کر لے، اور یا پھر دوسری صورت یہ ہے کہ لوگوں کی پناہ ان کو حاصل ہو جائے۔ اس کا بھی دو مفہوم بتایا گیا۔ ایک تو یہ ہے کہ اسلامی مملکت کے بجائے عام مسلمان کی پناہ ان کو حاصل ہو جائے، جیسا کہ ہر مسلمان کو یہ حق حاصل ہے، اور اسلامی مملکت کو تاکید کی گئی ہے کہ وہ ادنا سے مسلمان کی بھی دی گئی پناہ کو رد نہ کرے۔ اور دوسری صورت یہ ہے کہ کسی بڑی غیر مسلم طاقت کی پشت پناہی ان کو حاصل ہو جائے۔ لیکن قرآن نے یہاں پر الناس کا لفظ استعمال کیا ہے۔ الناس یعنی اس میں مسلم غیر مسلم دونوں ہی شامل ہیں، کیونکہ یہ لفظ عام ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ غضب الہی کے مستحق ہو گئے اور ان پر فقیری ڈال دی گئی، یہ اس لیے کہ وہ لوگ اللہ کی آیتوں سے کفر کرتے تھے اور بے وجہ انبیاء کو قتل کرتے تھے۔ یہ بدلہ ہے ان کی نافرمانیوں اور زیادتیوں کا۔ یعنی یہودیوں کو مغضوب بھی کہا گیا، اور یہودیوں کو جو ہے ان کو اتنی بڑی سزا کیوں دی گئی کہ ان پر ذلت اور مسکنت چھائی اور وہ اللہ کے غضب کا شکار ہوئے، تو اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ وہ اللہ کی آیتوں کا انکار کیا کرتے تھے، وہ اللہ کی آیتوں کو نہیں مانتے تھے۔ اور دوسری بڑی غلطی ان کی یہ تھی کہ وہ انبیاء اکرام کو ناحق قتل کیا کرتے تھے۔ انبیاء اکرام کو بغیر کسی وجہ، بغیر کسی عذر، بغیر کسی غلطی کے ناحق قتل کر دیا کرتے تھے۔ صرف انبیاء کو ہی وہ قتل نہیں کرتے تھے، بلکہ انبیاء کے علاوہ دوسرے مومنین کو بھی، جو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ انجام دیتا تھا، اس کو بھی ناحق قتل کر دیا کرتے تھے۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ کا غضب ان کے اوپر نازل ہوا، اور ان کی یہ نافرمانیاں، یہ زیادتیاں ہی ہیں جس کی وجہ سے وہ غضب الہی کا شکار ہو گئے۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لَيْسُوا سَوَاءً مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ أُمَّةٌ قَائِمَةٌ يَتْلُونَ آيَاتِ اللَّهِ آنَاءَ اللَّيْلِ وَهُمْ يَسْجُدُونَ يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَيُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ وَأُولَئِكَ مِنَ الصَّالِحِينَ وَمَا يَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ فَلَنْ يُكْفَرُوهُ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِالْمُتَّقِينَ۔ وہ سارے کے سارے یکساں نہیں، بلکہ ان اہل کتاب میں ایک جماعت حق پر قائم رہنے والی بھی ہے، جو راتوں کے وقت بھی کلام اللہ کی تلاوت کرتے ہیں اور سجدے بھی کرتے ہیں۔ وہ اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان بھی رکھتے ہیں، بھلائیوں کا حکم کرتے ہیں اور برائیوں سے روکتے ہیں، اور بھلائی کے کاموں میں جلدی کرتے ہیں۔ وہ نیک لوگوں میں سے ہیں۔ وہ جو کچھ بھی بھلائیاں کرے ان کی ناقدری نہ کی جائے گی، اور اللہ پرہیزگاروں کو خوب جانتا ہے۔ یعنی سارے اہل کتاب ایسے نہیں ہیں جن کی مذمت پچھلی آیات میں بیان کی گئی، بلکہ ان میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو نیک لوگ ہیں، اچھے لوگ ہیں، جیسے عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ اور دیگر دوسرے مسلمان جو تعداد میں کم تھے۔ تو یہ ان کو اللہ تعالیٰ نے اسلام سے نوازا، شرف اسلام سے ان کو نوازا، اور ان کے اندر اہل ایمان اور تقوی والی خوبیاں پائی جاتی تھیں، اور یہ راتوں کو اٹھ کر قرآن کی تلاوت کیا کرتے تھے، اور اس کے علاوہ سجدے کرتے تھے، یعنی نماز پڑھتے تھے، اور یہ اللہ پر ایمان رکھتے تھے، قیامت کے دن پر ایمان رکھتے تھے، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ بھی انجام دیتے تھے۔ اس کے علاوہ یہ خیر کے کاموں میں، نیکی کے کاموں میں یہ سبقت لے جاتے تھے، یعنی خیر کے کاموں کو یہ جلدی کیا کرتے تھے،
اور ان کی تعریف کرتے ہوئے سورہ آل عمران میں ہی آیت نمبر 199 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ یقیناً اہل کتاب میں سے بعض ایسے بھی ہیں جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں اور تمہاری طرف جو اتارا گیا ہے اور ان کی جانب جو نازل ہوا اس پر بھی ایمان لاتے ہیں، اللہ سے ڈرتے ہیں اور اللہ کی آیتوں کو تھوڑی تھوڑی قیمت پر نہیں بیچتے ہیں، ان کا بدلہ ان کے رب کے پاس ہے، یقیناً اللہ جلد حساب لینے والا ہے۔ تو ان کی تعریف جو ہے قرآن نے دوسرے مقامات پر بھی بیان کی ہے۔ تو یہ لوگ جو ہیں نیک لوگ ہیں، اور اللہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں کہ ان کے بھلائیوں کی ناقدری نہیں کی جائے گی، یعنی انہوں نے جو نیکیاں کی ہیں تو ان کو اس کا پورا پورا اجر دیا جائے گا، ان کو اس کا پورا پورا ثواب دیا جائے گا، ان کو اس کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا۔ جو کچھ بھی یہ نیکیاں کیے ہیں آخرت میں اس کو انشاءاللہ وہ ضرور بھی ضرور پائیں گے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارا خاتمہ بالخیر کرے اور ہمیں مسلمان ہی بنائے رکھے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔